अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद अली अबड़ो। आप देख रहे हैं वफ़ाए सिंध डिजिटल चैनल। आला ओहदों पे बैठी हुई शख्सियात के लिए खतरे की घंटी बजना शुरू हो गई। सियासतदान और अफसरान जो कि मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस होते थे, वो अब हो जाएं होशियार। उनके लिए खतरनाक रूल्स बनने जा रहे हैं। अब आला ओहदों पे बैठे हुई शख्सियात जो हैं, उनके करीबी रिश्तेदार जो हैं वो कारोबार नहीं कर सकेंगे। यानी उनकी बीवी, उनके बच्चे, उनके भाई और उनके फैमिली फर्द जो हैं, उनके लिए रिस्ट्रिक्शन मुकर्रर की जाएंगी, वरना पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में जा सकता है। आज हमारे पास दूसरी खबर है। गवर्नर सिंध कामरान खान तिसोरी को हटाने का फैसला हो चुका, लेकिन इसमें आसिफ अली जरदारी का भी हाथ है। MQM आखिरकार क्यों नाराज हो गई गवर्नर के हटाने से, वो क्या चाहते हैं, इस पे भी आज बात करेंगे। सबसे बड़ी खबर जो है, सिंध काबीना में जराए ने आज बताया है कि तब्दीली का बड़े पैमाने पर इम्कान है। सिंध काबीना के कौन से वजीर घर जाएंगे और कौन से नए वजीर इसमें शामिल होंगे, उसकी वजूहात क्या हो सकती हैं। आखिरकार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने रिसेंटली तब्दीलियां की थी, अब उनको क्यों जरूरत पड़ रही है, आज इस पे भी बात होगी। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे। नाज़रीन, सबसे पहले आते हैं गवर्नर सिंध कामरान खान तिसोरी के तब्दीली पर। गवर्नर सिंध कामरान तिसोरी का ओहदा खत्म करने और नए गवर्नर मुकर्रर करने के लिए वजीर आजम शहबाज शरीफ की तरफ से सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी को समरी भिजवा दी गई कि गवर्नर सिंध अब जो है निहाल हाशमी होंगे, जो कि नून लीग के रहनुमा हैं। वैसे तो गवर्नर सिंध को यह समझा जा रहा था कि गवर्नर सिंध पहले MQM के आदमी नहीं थे, भले उनके कोटा पर थे, लेकिन गवर्नर सिंध कामरान तिसोरी को ताकतवर हलकों का समझा जाता था। लेकिन 1 से 2 माह पहले गुल प्लाजा का जो सान्या हुआ, जिसके बाद गवर्नर में बहुत ज्यादा तेजी आई, जिसके बाद गवर्नर सिंध ने एक और प्रोग्राम गवर्नर हाउस में कर डाला, जिसने कई ऐसे बातें की जिसमें सिंध को बांटने और कई बातें थी जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ की गई और सिंध के खिलाफ की गई। जिसके बाद फौरी तौर पर आसिफ अली जरदारी ने एक्शन लिया और वो कराची पहुंचे और आसिफ अली जरदारी ने मोहसिन नकवी वफाकी वजीर दाखिला को यहाँ पे तलब किया और उनको ये शिकायत की और उनको बताया कि ऊपर जो है आप मैसेज पहुंचाएं। अब गवर्नर तिसोरी जो है वो आस्ता आस्ता यहाँ पे नफरतों का बीज बो रहे हैं, जिसको अब ज्यादा बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। जिसके बाद मोहसिन नकवी ने किरदार अदा किया और नून लीग को भी समझाया गया और ताकतवर हल्के जो कि गवर्नर तिसोरी को मजीद रखना चाहते थे, उनको भी समझाया गया कि पीपल्स पार्टी की तरफ से भी ये पैगाम आ चुका है, अब गवर्नर तिसोरी को ज्यादा जो है नहीं चलाया जा सकता, इसको तब्दील करें। फिर नून लीग ने जो है ये फैसला किया, निहाल हाशमी जो कि नून लीग के रहनुमा हैं और उनकी माजी में एस्टेब्लिशमेंट के लिए और अदलिया के लिए बहुत कुछ बोलते रहे हैं, जिसकी वजह से यह समझा जा रहा था कि निहाल हाशमी को शायद कबूल नहीं किया जाएगा, लेकिन निहाल हाशमी को कबूल कर लिया गया है और नए सिंध के गवर्नर का उनका नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। इसके बाद MQM ने जो रद्द अमल दिखाया है, MQM के लिए लोगों का ख्याल है ज्यादातर सूबे में कि MQM अपनी डिमांड बढ़ाना चाहती है। MQM को गवर्नर तिसोरी की कोई फिक्र नहीं थी, क्योंकि गवर्नर तिसोरी जो है वो ताकतवर हल्कों के आदमी थे, MQM के इतने नहीं थे, भले MQM के कोटे पे थे। लेकिन MQM अब जो है वफाकी हुकूमत से एक वजारत लेना चाहती है, जो कि उनको कुछ दिनों में मिल जाएगी और MQM का मजीद रद्द अमल नहीं आना और हुकूमत से बाहर भी वो नहीं निकलेंगे। वक्ती तौर पर उन्होंने थ्रेट देने की कोशिश की कि हमें जो है कहां ना कहां अकोमोडेट किया जाए और वो उनको किया जाएगा आने वाले दिनों। नाज़रीन, पाकिस्तान में बढ़ती हुई मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन के पेश नजर
یہ فیصلہ کیا گیا ہے، اسٹیٹ بینک کی طرف سے ریگولیشنز بنائے گئے ہیں جو کہ بڑے عہدوں پہ جو اعلیٰ افسران ہیں اور سیاستدان ہیں ان کو پیب میں شامل ہونا پڑے گا، اور ان کے قریبی جو رشتہ دار ہیں ان کے لیے ایک سخت مانیٹرنگ پالیسی بنانے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے۔ سینیٹ کے قائمہ کمیٹی کا اجلاس ہوا، اس اجلاس میں جو ہے ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک نے جو ہے کہ اعلیٰ عہدیداران اور اعلیٰ افسران جو ہے پاکستان کے اندر ان کے قریبی رشتہ دار جو ہے وہ کاروبار نہیں کر سکیں گے، جس پر جو ہے سینیٹر عبد القادر نے اعتراضات اٹھائے اور انہوں نے کہا کہ کاروبار کرنا ہر کسی کا حق ہے، اگر یہ پالیسی بنائی جاتی ہے تو پھر کاروباری لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جس پر ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک نے جو ہے قائمہ کمیٹی کو بتایا کہ یہ پالیسی جو ہے، یہ ریگولیشنز جو ہیں یہ FATF کے ڈائریکشن پہ بنائی گئی ہے، اگر یہ اس پہ ہم عمل نہیں کریں گے تو پاکستان گرے لسٹ میں جا سکتا ہے، اس لیے اب جو ہے پالیسی بنانی پڑے گی، اور مزید جو ہے منی لانڈرنگ اور کرپشن کے جو معاملات ہیں اور جو اعلیٰ عہدیداران جس میں سیکریٹریز، جس میں ڈپٹی سیکریٹریز، SSPs، DIGs، IGs اور DGs یا جو بھی لوگ اعلیٰ عہدیداران جو عہدوں پہ اب فائز ہیں ان کے قریبی رشتہ داران اور وہ جو ہے وہ کاروبار نہیں کر سکیں گے، کیونکہ FATF کی طرف سے یہ شرائط جو ہیں لاگو کی گئی ہیں، اگر اس پہ عمل نہیں کریں گے تو پاکستان کو گرے لسٹ میں جانے کا خطرہ بڑھ سکتا ہے۔ ناظرین، ویسے تو پاکستان میں یہ حقیقت ہے کہ ہر کسی کو کاروبار کرنے کا حق ہے، لیکن پاکستان کے اندر بڑھتی ہوئی کرپشن اور دن بدن جو قومی خزانے کو مختلف جو ہے رخوں سے لوٹا جا رہا ہے، اس کو روکنے کے لیے یہ جو ریگولیشنز لاگو کیے جا رہے ہیں اسٹیٹ بینک کی جانب سے اور FATF کے شرائط کے مطابق، یہ ایک زبردست فیصلہ ہوگا۔ اگر اس پہ عمل ہو جاتا ہے تو منی لانڈرنگ اور ملک سے جو کرپشن کر کے جو لوگ پیسہ لوٹ کر باہر بھیجتے ہیں ان کو مشکلات کا سامنا ہوگا، اور پاکستان میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ کسی حد تک جو ہے ترقی ممکن ہے، کیونکہ جب تک کرپشن ختم نہیں کی جاتی تب تک ترقی ممکن نہیں ہو سکتی، کیونکہ افسران اور اعلیٰ عہدیداران پاکستان میں بدقسمتی سے بدنام رہے ہیں اور ان پر کئی الزامات لگتے رہے، منی لانڈرنگ کے کئی کیسز بھی بنتے رہے، جس کی وجہ سے FATF نے یہ شرائط لاگو کیے اور اسٹیٹ بینک نے یہ پالیسی بنا کر سینیٹ کے قائمہ کمیٹی میں جمع کرا دی ہے، جس پر آنے والے دنوں میں کوئی فیصلہ ہو سکتا ہے۔ تیسری خبر تھی ہمارے پاس سندھ کابینہ کے حوالے سے۔ ناظرین، سندھ کابینہ میں ریسنٹلی کچھ وقت پہلے جو ہے کچھ وزیروں کو، نئے وزیروں کو ایڈ کیا گیا تھا، کچھ وزراء سے جو ہے ایک سے وزارت لے کے دوسروں کو دی گئی تھی، ریشفل کیا گیا تھا، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر کئی وزیر جا سکتے ہیں، خاص کر کے فوڈ کی جو وزارت ہے وہ بھی تبدیلی کے بڑے امکانات ہیں، 2 سے 3 جو نوجوان ینگسٹر MP ہیں ان کو بھی اس میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ ایک جو ہے بہت بڑے ٹھیکیدار MP ہیں وہ بھی اس دوڑ میں لگے ہوئے ہیں اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ مجھے ایریگیشن ڈپارٹمنٹ دی جائے، اور ایریگیشن بھی متوقع ہے کہ تبدیل کر کے کسی اور کو دی جائے۔ پبلک ہیلتھ کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ پبلک ہیلتھ کی وزارت بھی کسی اور وزیر کو مل سکتی ہے، اور ایک نئے وزیر کو انرجی جو ہے واپس لے کر اسی کو دی جائے گی، لوکل گورنمنٹ جو ہے ناصر حسین شاہ کے پاس ہی رہے گی۔ عید کے بعد یہ بڑے پیمانے پر فیصلے کیے جائیں گے اور سندھ کابینہ کے اندر بڑی لیول پہ اکھاڑ پچھاڑ ہوگی، اور نئے وزارتیں جو ہے نئے لوگوں کو اس میں وزارتوں میں شامل کیا جائے گا، کچھ موجودہ وزیروں سے وزارتیں واپس لے کر جو ہے کسی اور وزیروں کو وزیر بنایا جائے گا۔ میں یہ خبر جو ہے آپ کو مصدقہ ذرائع کی بتا رہا ہوں کہ یہ باخبر ذرائع نے ہمیں خبر دی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر یہ کھچڑی پک چکی ہے، اور عید کے بعد جو ہے بالکل وزارتوں میں بڑے پیمانے پہ تبدیلیاں ہو سکتی ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، کچھ امید کرتے ہیں کہ آج پروگرام آپ کو پسند آئے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ویڈیوز آپ کو ملتی رہے۔ ہمیں دیجیے اجازت، کسی اور ایشو پہ بات کرنے تک اللہ بھائی۔